बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों को इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम सामाईन नाजरीन, पिछली वीडियो के अंदर आपको आयतल कुर्सी की फजीलत और उसके मोजज़ात सुनाए गए। आपको इस्लामाबाद चक शहजाद का एक मोजज़ा बताया गया जो कि आयतल कुर्सी की बदौलत इनामुर रहमान भाई के घर में पेश आया। आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा कि जब ताबूत खोला गया तो अंदर क्या देखा गया। ये वाक़या मगरबी ममालिक में मदफून एक ईसाई लड़की का है और इस वाक़े को सुनने के बाद आप यकीनन अज़ाब कब्र और आप कब्र के मुतालिक, अपनी कब्र के मुतालिक ज़रूर फ़िक्रमंद होंगे। चलिए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आगाज़ हदीस पाक से करना बेहतर रहेगा। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं अल्लाह ताला से दुआ करूं कि वो तुम्हें अज़ाब कब्र में से सुना दे जो मैंने सुना, तो तुम अपनी मैयतों को हरगिज़ दफन ना करोगे। फिर आपने फरमाया, अज़ाब जहन्नम से अल्लाह की पनाह मांगो। सहाबा ने कहा, हम जहन्नम के अज़ाब से अल्लाह की पनाह मांगते हैं। आपने फरमाया, तुम ज़ाहिरी और पोशीदा तमाम आजमाइशों से अल्लाह की पनाह मांगो। सहाबा ने कहा, हम ज़ाहिरी और बातनी तमाम फितनों से अल्लाह की पनाह मांगते हैं। आपने फरमाया, फितना दज्जाल से अल्लाह की पनाह मांगो। सहाबा ने कहा, हम फितना दज्जाल से अल्लाह की पनाह मांगते हैं। दोस्तों, इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक ये हदीस सही मुस्लिम में 2867 नंबर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर हमें बतला दिया कि कब्र का जो अज़ाब होगा वो कितना दर्दनाक होगा। और रसूलुल्लाह चूँकि उनकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन के ज़रिए बतला दिया था कि उस अज़ाब की जो शिद्दत है वो कितनी है, और अगर हम सब लोग उस अज़ाब को देख लें, उसकी शिद्दत को जान और पहचान जाएं, सुनने की बात तो एक अलग है, लेकिन जब कोई शख्स अपनी आँख से किसी चीज़ को देख लेता है तो असल हैबत, असल खौफ उसके दिल में तब बैठ जाता है। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि अगर तुम उसको देख लो तो तुम अपनी मैयतों को दफनाना छोड़ दो, यानी कि तुम अपने प्यारों को कब्र में उतारना ही छोड़ दो कि कहीं वो खुदा न ख्वास्ता उस अजाब का शिकार ना हो जाएं। अभी बढ़ते हैं उस वाक़े की जानिब जो कि मखसूस उन्वान है आज की वीडियो का भी, कि जब ताबूत खोला तो अंदर क्या देखा। दोस्तों, मगरबी ममालिक में एक लड़की आग में झुलस कर मर गई। उस लड़की का जिस्म जो था उसको ईसाई रसूमात के मुताबिक मदफून कर दिया गया, दफना दिया गया। लेकिन उस लड़की का बॉयफ्रेंड जब अगले ही रोज़ उस लड़की की कब्र पर जाता है तो उसको अंदर से चीखों की आवाज़ सुनाई देती है। उस लड़की का बॉयफ्रेंड कब्रिस्तान के गॉर्गन या उसके सिक्योरिटी गार्ड को बुलाता है और उससे तस्दीक करवाता है कि आखिर वाकई उसे भी अंदर से आवाज़ें आ रही हैं। वो बॉडी गार्ड भी उन आवाज़ों को बआसानी सुन सकता है और वहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को इकट्ठा कर लिया जाता है। उस लड़की के घर से भी लोगों को बुला लिया जाता है और जब तमाम लोग इकट्ठे होते हैं तो फैसला किया जाता है कि उस कब्र को अब खोला जाएगा और उसमें देखा जाएगा कि कहीं वो लड़की ज़िंदा हालत में तो नहीं, डॉक्टरों को कहीं गलती से तो उसकी मौत का इल्म नहीं हुआ या डॉक्टरों से उसकी मौत को डिक्लेयर करने में कोई गलती तो नहीं हो गई। तो डॉक्टर्स की एक टीम को भी बुला लिया जाता है जिन्होंने उसको डेड डिक्लेयर किया होता है और उसके बाद उसकी कब्र कुशाई की जाती है और उसके ताबूत को खोल लिया जाता है। दोस्तों, यहाँ एक बात इंतहाई अहम होती है कि उसके ताबूत का शीशा टूटा हुआ होता है जो कि एक मुअम्मा होता है। डॉक्टर उस लड़की के जिस्म को देखते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, उसको स्टेथोस्कोप से, उसकी ईसीजी मशीन से, तमाम मराहिल से जब गुजारा जाता है तो फिर से डिक्लेयर किया जाता है कि लड़की बिल्कुल मुर्दा हालत में है और कल से मुर्दा है और इसको मुर्दा हालत ही में दफनाया गया था। और उस लड़के और उस सिक्योरिटी गार्ड ने जो चीखें सुनी वो वहम, उनका महज वहम हो सकता है, उसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। डॉक्टर हजरात ने तो इतनी बात करके उस मामले को रफ़ा दफ़ा कर दिया, क्योंकि डॉक्टर्स हर मामले को साइंसी एतबार, साइंसी मशीनों और साइंसी प्रोसीजर्स ही से लेकर गुजरते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जहाँ तक साइंस अब नहीं पहुँच सकी। साइंस इंसान के मर कर दोबारा उठने के वजूद को नहीं भांप सकी। साइंस इस नहज तक भी नहीं पहुँच सकी कि इंसान के अंदर रूह के जज्बे को फाइंड आउट कर सके। साइंस हर तरह की मादियत को
صرف عمل دخل میں آتی ہے، سائنس روحانیت کو تسلیم نہیں کرتی۔ لیکن ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا عقیدہ صرف مسلمانوں کا عقیدہ دوستو ہی نہیں ہے، بلکہ عیسائیوں کا اور ہندوؤں کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ انسان کا روحانی پہلو بہرکیف موجود رہتا ہے، یعنی انسان کی روح انسان کے جسم کے اندر مرنے کے بعد آتی ہے اور پھر اس سے مختلف مذاہب کا آگے عقیدہ بدل جاتا ہے، لیکن اسلام کا عقیدہ یہی ہے کہ جب روح انسان کے جسم میں واپس آ جاتی ہے تو اس سے فرشتے سوال جواب کرنے کے لیے آتے ہیں، اور اگر تو وہ انسان نیک ہوگا تو اسی جنت کو بہشتوں کا باغ بنا دیا جائے گا، وہ جنت کا باغ بن جائے گی، اور اگر وہ انسان گناہگار ہوگا تو اس کی قبر کے اندر جہنم کا ایک دروازہ کھول دیا جائے گا اور اس کو طرح طرح کے عذاب، جیسا کہ حدیث میں بھی بیان کیے گئے اور بعد میں دیگر قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے قبر کے عذاب کے متعلق آیات اتاریں تاکہ عبرت حاصل کر سکے امت محمدی، اور قیامت تک آنے والے تمام انسان اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے بن کر رہ سکیں۔ تو بہت سو نے ان سے ہدایت پالی اور بہت سے بگڑ گئے، اور جو بگڑ گئے اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی سرکشی ہی میں پھر مبتلا کر دیا، اور وہ پھر اس اندھیرے کے رستے پر چلتے چلتے بہت دور نکل گئے۔ اور جن لوگوں نے اللہ کے کلام سے فلاح پالی، اللہ کے وہ برگزیدہ اور اللہ کے نیک بندے بن گئے۔ ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، بھلا جب روح گلے میں آ پہنچتی ہے تو تم اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو، اور ہم اس مرنے والے سے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں، لیکن تم کو نظر نہیں آتے۔ پس اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو تو اگر سچے ہو تو روح کو پھیر کیوں نہیں لیتے؟ پھر اگر وہ اللہ کے مقربوں میں سے ہے تو اس کے لیے آرام اور خوشبودار پھل اور نعمت کے باغ ہیں۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک طویل حدیث میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن کے متعلق فرمایا کہ جب وہ اپنی قبر میں فرشتوں کے سوالات کا جواب دے چکے گا تو آسمان سے ایک پکارنے والا پکارے گا کہ سچ کہا میرے بندے نے، پس اس کے لیے جنت کا فرش بچھاؤ اور اسے جنت کا لباس پہناؤ اور اس کے لیے جنت کی طرف دروازہ کھول دو، چنانچہ اس کے پاس جنت کی ہوا اور خوشبو آنے لگے گی اور اس کی قبر جہاں تک نگاہ جائے گی وہاں تک کشادہ کر دی جائے گی۔ مسند احمد کی دوستو یہ حدیث ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں قبر کے عذاب کی وعید سنائی وہاں اللہ تعالیٰ نے بہشتوں اور جنت کی نعمتوں کا ذکر بھی کیا۔ ایک اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد سناتے ہیں کہ جہاں تک قبر کی نعمتوں کا تعلق ہے تو یہ صرف سچے مومنوں کے لیے مخصوص ہیں۔ سورہ السجدہ میں اللہ تعالیٰ آیت نمبر 30 کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ بے شک جنہوں نے کہا تھا کہ ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر قائم رہے، ان پر فرشتے اتریں گے کہ تم خوف نہ کرو اور تم غم نہ کرو اور جنت میں خوش رہو جن کا تم سے وعدہ کیا جاتا رہا ہے۔ اور اسی طرح اللہ نے ظالم، منافق اور کافر کے لیے عذاب قبر کو مقرر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ افطرا کرے یا یہ کہے کہ مجھ پر وحی آئی ہے حالانکہ اس پر کچھ بھی وحی نہ آئی ہو، اور جو یہ کہے کہ جس طرح کی کتاب اللہ نے نازل کی ہے اس طرح کی میں بھی بنا لیتا ہوں۔ اور کاش تم ان ظالم یعنی مشرک لوگوں کو اس وقت دیکھو جب موت کی سختیوں میں مبتلا ہوں اور فرشتے ان کی طرف عذاب کے لیے ہاتھ بڑھا رہے ہوں کہ نکالو اپنی جانیں، آج تم کو ذلت کے عذاب کی سزا دی جائے گی اس لیے کہ تم اللہ پر جھوٹ بولا کرتے تھے اور اس کی آیتوں سے تکبر کرتے تھے۔ سورہ الانعام آیت نمبر 93 یعنی 93۔ دوستو اللہ تعالیٰ نے قبر کے عذاب اور قبر کی نعمتوں کا ذکر قرآن کریم میں بارہا بار کیا ہے، اور عذاب ان کو ملے گا وہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، اور نعمتیں جن لوگوں کو دی جائیں گی وہ بھی اللہ تعالیٰ نے انتہائی تفصیل سے بتا دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر ان کو تشریح کے ذریعے بیان فرما دیا۔ تو اب ہر مسلمان پر کیا فرض ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کا اور اپنی ذات کا موازنہ کرے کہ آخر وہ ان چیزوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزار رہا ہے کہ جو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی اور رسول اللہ نے کر کے دکھائی۔ اگر تو کر رہا ہے تو اس کو نوید ہے
اس کو وعید ہے، نوید ہے معذرت، کہ اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو ویسا کر دے گا جیسا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے۔ اور دوستو کیا کوئی ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرح اپنا وعدہ نبھاتا ہو؟ کیا کوئی ہے جو رسول اللہ کی طرح اپنا وعدہ نبھاتا ہو؟ کیا انسانوں میں ایسا کوئی ہے؟ بالکل نہیں ہے کوئی، یعنی جو وعدہ اللہ اور اس کے رسول کر لیں اس پر کبھی شک کرنا بھی گناہ ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے پر اللہ تعالیٰ کی بات کو جھوٹ سمجھنا، یا اللہ تعالیٰ کو وعدہ خلاف نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ سمجھنا بھی غلط ہے، شرک ہے اور گناہ ہے۔ اور ایسا کرنے والا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ جب سب سے بڑا وعدے کا پابند اللہ تعالیٰ ہے تو کیوں نہ ان کاموں کو کیا جائے جن کو کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنتوں کے وعدے کیے ہیں۔ بالکل کیا جانا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے منظور نظر برگزیدہ اور نیک لوگوں کے اندر شامل کر لے، تاکہ ہم دنیا اور آخرت دونوں کے اندر فلاح پا سکیں اور جنتوں کے حقدار ٹھہریں۔ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ اسلامک سولوشن چینل سے آپ سے دوبارہ حاضر ہوں گے، اسلامک سولوشن چینل کے توسط سے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔